حکومت نے کراچی کے ضلع شرقی کی یوسیز سیل کرنے کا اعلان واپس لینے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں جو گلیاں متاثر ہیں صرف ان کو سیل کیا جائے گا۔ ڈیپٹی کمشنر ایسٹ کو ہدایات جاری کر دی۔ وزیر اطلاعات نے سما کو بتایا کہ یونین کاؤنسل کی بنیاد پر سیل کرنے سے بڑا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ ڈیپٹی کمشنرز کو مزید ورکنگ کرنے کی ہدایات کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس کی اندرونی کہانی سما سامنے لے آیا۔ وفاق 14 اپریل کے بعد لاک ڈاؤن بڑھائے یا نہ بڑھائے، ہمیں بڑھانا چاہیے، وزراء کی تجویز۔ میئر کراچی نے کہا بغیر سختی کے لاک ڈاؤن کا فائدہ نہیں ہو رہا۔ آئی جی نے تمام کاروبار کچھ روز کے لیے بند کرنے کی تجویز دے دی۔ پنجاب حکومت کا بھی لاک ڈاؤن میں مزید توسیع پر غور۔ صوبے بھر میں لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔ متاثرہ علاقوں کو سیل رکھنے کا فیصلہ۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کیسز بڑھ رہے ہیں، قربانی دینا ہوگی اور لاک ڈاؤن بڑھانا ہوگا۔ رواں سال حج کی ادائیگی ہوگی یا نہیں، 15 رمضان المبارک تک فیصلہ ہو جائے گا۔ وزیر برائے مذہبی امور پیر نور الحق قادری کا بیان۔ کہا سعودی وزارت حج نے اب تک حج معاہدوں سے روک رکھا ہے، مختلف آپشنز سعودی حکومت کے زیر غور ہیں، پاکستان سے بھی مشاورت کی جائے گی۔